अल्हम्दुलिल्लाह इट इज़ द हिस्टोरिक पैक्ट बिटवीन द टू कंट्रीज, लेकिन हम हमेशा से हमारा जो इनफॉर्मल अरेंजमेंट रहा है सऊदी अरेबिया के हवाले से, हरमैन शरीफ के हवाले से, वो वही है जो इस एग्रीमेंट में जो कि स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट परसों साइन हुआ है, वो ऑलरेडी इनफॉर्मली तो हमेशा से उसी पे बिलीव था पाकिस्तानी कौम का, पाकिस्तान की हुकूमत का, और उसी पे एक फॉर्मल एग्रीमेंट साइन हुआ। प्रीमैच्योर टू से समथिंग। सऊदी अरब से मुआहिदा एक रात में तय नहीं पाया, कई माह लगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार कहते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला मुआहिदा तारीख़ी है। दीगर मुल्क भी मुआहिदे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश रखते हैं। पाकिस्तान पर पाबंदियों के बाद सऊदी अरब की हिमायत बड़ी अहम थी। सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान के मुश्किल वक्त में साथ दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा ने कहा, सऊदी मुआहिदे की कोई खुफिया शराइत नहीं, खलीज में ममालिक शामिल हो सकते हैं। अल जज़ीरा टीवी को इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान सिक्योरिटी मुआहिदे के बाद और ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए फितरी तौर पर इसका दायरा कार दूसरे ममालिक तक भी बढ़ेगा। पाक सऊदिया दिफाई मुआहिदा किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात भाईचारे और ताउन की मुनफरिद मिसाल हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने कहा, पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने का अज़्म रखती है। दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने और मुश्तरका सलामती यकीनी बनाने की अक्कासी करता है। भारतीय फौजी और गैर कानूनी अफगान बाशिंदे दहशत गर्दी में मुलव्विस हैं, मुस्तनद शवाहिद मौजूद हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का जर्मन जरीदे को इंटरव्यू। पाकिस्तान भारतीय दहशत गर्दी के सबूत कई बार दुनिया के सामने रख चुका है। भारत में पुरतशद्दुद वाक़यात इंतहा पसंद पॉलिसियों का नतीजा है। वो अंदरूनी मसाइल को बैरूनी बनाकर पेश करता है। पाकिस्तान बिला तफरीक तमाम गैर रियासती अनासर को मुस्तरद करता है। पाकिस्तान में किसी भी जैश या मुसल्लह जत्थों की कोई जगह नहीं। मसला कश्मीर के हल के लिए आलमी बिरादरी को किरदार अदा करना चाहिए। हर पाकिस्तानी अपना फर्ज समझता है कि हम मक्का मदीना का दिफा करें। मैं समझता हूँ कि दोनों ममालिक के लिए ये एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है, इनको गैर सियासी रखा जाए। कराची का जो पानी का मसला है, KMC और सिंध हुकूमत ने मिल के इस मसला का हल निकालना है। कराची के हवाले से बार बार वज़ीर आज़म साहब का तवज्जो K4 मनसूबे और मुख्तलिफ इस किस्म के मनसूबे के तरफ रजू करवाएँ। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पाकिस्तान सऊदी अरब दिफाई मुआहिदे का खैर मकदम। कहा, पाक सऊदी अरब दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान के हक़ में है। ये मुआहिदा दोनों ममालिक के लिए मुस्बत है। हर पाकिस्तानी मक्का मदीना की हिफाजत करना चाहता है। कराची के मामले पर कहा, उम्मीद है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची में मनसूबों की स्पीड से मुतालिक अपने वादे को पूरा करेंगे। कुदरती आफत के दौरान सियासत नहीं करना चाहिए। हम तो सियासत नहीं करते मगर मुखालिफिन कोई मौका नहीं छोड़ते। शहबाज शरीफ को सऊदी जहाज़ों ने सलामी दी। ये जंगी जहाज़ों की सलामी किसी सियासी लीडर को नहीं बल्कि पाकिस्तान को दी गई। एक वज़ीर आज़म को उल्टी सीधी हरकतों पर जहाज़ से उतारा गया था। अडयाला में मौजूद शख्स को नहीं पता कि पाकिस्तान अब आगे बढ़ गया। वो किस्सा पारीना है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की तनकीद। सरगोदा में ई-बस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। कहती हैं, बर वक्त इंतज़ामिया ना होते तो सैलाब से बड़ी तबाही होती। पाकिस्तान के 3 दरियाओं में बैक वक्त तूफ़ान आई, जिसके बाद सैकड़ों देहात मुतासिर हुए। 2 हफ्तों के अंदर सैलाब मुतासिरीन को चेक मिलना शुरू हो जाएंगे। बानी PTI ने GHQ हमला केस में वीडियो लिंक के जरिए कार्रवाई का बॉयकॉट कर दिया। बानी की बॉयकॉट की हिदायत के बाद वकील सफाई भी अदालत से बाहर चले गए। अदालत ने समाअत जारी रखते हुए केस में 2 गवाहों के बयानात कलमबंद कर लिए। बानी PTI को ज़ाती हैसियत में पेश करने की दरख्वास्त खारिज। अदालत ने केस की समाअत 23 सितंबर तक मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत पर FIA, पेमरा, PID, इंटरनल सिक्योरिटी और वजारत दाखिला के 10 गवाहान तलब। 9 मई जलाओ घिराव के 6 मुकदमात। लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने अलीमा खान, उज़मा खान, आज़म स्वाति की अबूरी ज़मानतों में 31 अक्टूबर तक तौसी कर दी। अलीमा खान और उज़मा खान की हाज़री मुआफ़ी की दरख्वास्त मंजूर। मुस्लिम लीग नून का ऑफिस जलाने और कलमा चौक पर कंटेनर्स जलाने समेत दीगर मुकदमात। शाह महमूद कुरैशी की अबूरी ज़मानत में 31 अक्टूबर तक तौसी। आइंदा समाअत पर वकीला से दलाइल तलब। 9 मई मुकदमात में गैर हाजिर मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई। 2 मुकदमात में 8 मुलजमान के वारंट गिरफ्तारी जारी। 2 मुलजमान के खिलाफ इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस एजाज इसहाक खान के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर। रेफरेंस में बदउनवानी, जानिबदारी और आईनी हलफ की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम।
ریفرنس میں جسٹس اعجاز اسحاق پر ذاتی اناد اور تعصب کے ساتھ فیصلے دینے کا الزام عائد کیا گیا۔ ریفرنس میں کہا گیا جسٹس اعجاز اسحاق نے ہائی کورٹ کے نظم و ضبط میں رکاوٹ ڈالی، ساتھی ججوں کے ساتھ گروپ بنا کر عدالتی کام متاثر کیا۔ گجرات میں 1 گھنٹے کی موسلا دھار بارش نے شہر کو پھر ڈبو دیا، نشیبی علاقے زیر آب، گلی محلوں میں کئی فٹ پانی جمع، ڈپٹی کمشنر آفس سمیت تمام سرکاری دفاتر میں پانی داخل، موٹر سائیکل سوار نالے میں جا گرا، سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات۔ سکھر بیراج پر 24 گھنٹوں کے دوران پانی میں 24,000 کیوسک کی کمی ریکارڈ، ریلا پیر منگل تک کوٹری بیراج پہنچے گا، مہڑ سے سیلابی ریلا لاڑکانہ سیون بچاؤ بند سے آج ٹکرائے گا، متاثرہ علاقوں سے لوگوں کی نقل مکانی، دادو موروپل پر پانی کی سطح میں اضافہ، مہڑ اور دادو تحصیل کے کچے کے علاقے متاثر۔ سندھ حکومت اور وفاق کا گندم کسی صورت درآمد نہ کرنے پر اتفاق، وزیر اعلیٰ سندھ سے وفاقی وزیر برائے فوڈ سیکیورٹی رانا تنویر کی وفد کے ہمراہ ملاقات، گندم کی درآمد کی بجائے اپنے کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی اور مدد کرنے کا فیصلہ، ملکی سطح پر گندم کے لیے نیشنل پالیسی صوبوں کی مشاورت سے بنانے پر بھی اتفاق۔ امریکی صدر ٹرمپ اور چینی ہم منصب شی جن پنگ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، مستقبل میں ٹک ٹاک کے امریکی آپریشن سے متعلق معاہدے کی منظوری، دونوں رہنماؤں نے تجارتی مسائل پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ٹرمپ نے کہا کہ گفتگو مثبت اور نتیجہ خیز رہی، اگلے ماہ جنوبی کوریا میں APEC اجلاس کے دوران شی جن پنگ سے ملاقات ہوگی، وہ آئندہ سال چین کا دورہ بھی کریں گے۔ غزہ سٹی میں خوفناک بمباری، بموں اور میزائلوں کی بارش سے زمین لرز گئی، صبح سے جاری حملوں میں مزید 35 فلسطینی شہید، 100 سے زائد زخمی، کئی عمارتیں اور مکانات ملیمیٹ، فوجی دو اطراف سے شہر کے مرکز کی جانب بڑھنے لگے، لوگ جانیں بچا کر بھاگنے پر مجبور، لٹے پٹے قافلے جنوب کی جانب رواں دواں، شمالی غزہ میں ٹیلی فون اور انٹرنیٹ سروس معطل، اسپتالوں کے لیے صرف 72 گھنٹوں کا ایندھن رہ گیا۔ صہیونی وزیر دفاع اسرائیل قادس کی یمنی سپریم لیڈر عبد المالک الحوثی کو قتل کی کھلی دھمکی، ایکس پر لکھا، تمہارا وقت جلد آئے گا، تمہیں تمہاری حکومت کے مارے گئے ارکان سے ملنے بھیج دیا جائے گا جو جہنم کی گہرائیوں میں انتظار کر رہے ہیں۔ عنقریب دارالحکومت صنعا پر قبضے اور اسرائیلی پرچم لہرانے کا دعویٰ کر ڈالا۔ غزہ کا ظلم 700 دن پہلے شروع نہیں ہوا، فلسطینی عوام 1 صدی سے ایک سفاک نو آبادیاتی منصوبے کے بوجھ تلے زندگی گزار رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی خصوصی نمائندے فرانسسکا البنیز یورپ کی بے حسی پر پھٹ پڑی، کہا برطانیہ نے بیلفور اعلامیہ کے ذریعے تباہی کا بیج بویا، ایک ایسی زمین دینے کا وعدہ کیا جو کبھی ان کی ملکیت نہیں تھی۔ یورپ نے نسل پرستی کے ذریعے مسلط کردہ قبضے کو سلامتی کے نام پر تحفظ فراہم کیا۔ ایران سے اقتصادی پابندیاں مستقل طور پر ہٹانے کی قرارداد مسترد، سلامتی کونسل میں قرارداد کے حق میں روس، چین، پاکستان اور الجزائر نے ووٹ دیا، 2 ممالک غیر حاضر، 9 ممالک کی مخالفت، معاہدہ نہیں ہوا، 18 ستمبر سے ایران پر یورپی پابندیاں دوبارہ عائد کر دی جائیں گی۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا ایرانی ایٹمی پروگرام سے متعلق مسائل بات چیت سے حل ہونے چاہیے، کامیابی کے لیے سفارتکاری کو مزید موقع دینا چاہیے، ایسے ٹکراؤ سے بچا جائے جس سے معاملہ مزید خراب ہو جائے۔ طالبان نے 8 ماہ بعد بزرگ برطانوی جوڑے کو رہا کر دیا، بزرگ جوڑے کی رہائی قطر کی کوششوں سے عمل میں آئی، دونوں کو کابل میں برطانیہ کے خصوصی نمائندے کے حوالے کیا گیا، دونوں کو رواں سال فروری میں حراست میں لیا تھا، افغانستان میں خواتین اور بچوں کی تعلیم کا پروگرام چلا رہے تھے، انہیں باضابطہ افغان شہریت دی گئی تھی، دوحہ پہنچنے پر برطانوی جوڑے کے اہل خانہ خوشی سے نہال، گلے لگایا اور آبدیدہ ہو گئے۔ لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج حسن رضا پاشا کے دفتر پر فائرنگ، ملزمان دفتر پر فائرنگ کے بعد ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے فرار، حسن رضا پاشا پاکستان بار کونسل کے رکن اور ایگزیکٹو کمیٹی کے چیئرمین ہیں، پولیس کے مطابق فائرنگ سے کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، دفتر کے شیشے پر 4 گولیوں کے نشانات ہیں۔ پاکستان نے بھارت کے لیے فضائی حدود بندش میں مزید 1 ماہ کی توسیع کر دی، بھارتی طیاروں کے لیے پاکستانی فضائی حدود بندش میں 23 اکتوبر تک توسیع، نیا نوٹم جاری، پاکستان نے رواں سال 23 اپریل سے بھارت کے لیے فضائی حدود بند کر رکھی ہے۔
T20 ایشیا کپ کے 12ویں میچ میں بھارت نے عمان کو 21 رن سے شکست دے دی۔ عمان کی ٹیم 189 رنز کے تعاقب میں 167 رنز پر ڈھیر، عامر کلیم کے 64 اور حماد مرزا کے 50 رائے گاں۔ بھارت نے پہلے کھیل کر 8 وکٹوں پر 188 رنز بنائے تھے۔ ساؤتھ ایشین فٹ بال فیڈریشن انڈر 17 چیمپئن شپ، پاکستان نے مالدیپ کو 5-2 سے شکست دے کر سیمی فائنل میں جگہ بنا لی۔ پاکستان کی جانب سے منصور احمد نے ہیٹ ٹرک کی، محمد عبداللہ نے 2 گول کیے۔ پاکستان اپنا آخری گروپ میچ بھارت کے خلاف 22 ستمبر کو کھیلے گا۔ اور 5 دہائیوں تک فلم انڈسٹری میں راج کرنے والے لیجنڈ اداکار یوسف خان کو بچھڑے 16 برس بیت گئے۔ یوسف خان نے فلمی سفر تو اردو فلموں سے شروع کیا، لیکن انہیں شہرت پنجابی فلموں میں ایکشن کرداروں سے ملی۔ فنی خدمات کے اعتراف میں پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سے نوازا گیا۔